पाकिस्तान T20 वर्ल्ड कप जो कि भारत और श्रीलंका के अंदर मुनक्किद किया जाना है, क्या पाकिस्तान उसमें शिरकत करेगा या नहीं करेगा? और इस सिलसिले में आज चेयरमैन पीसीबी और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात हुई शहबाज शरीफ साहब से, और यही चीज़ जो है वहाँ पे डिस्कस हुई। और मामला जो है ऑब्वियसली मेरे ख्याल में बैकग्राउंड तो आप काफ़ी हद तक जानते ही हैं कि बांग्लादेश की वजह से, बांग्लादेश ने जिस तरह पुल आउट किया और उन्होंने इनकार किया कि जनाब हम भारत नहीं जाएंगे, तो उसके बाद मोहसिन नकवी साहब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि उनका मौक़िफ़ जो है वो बिल्कुल असूली मौक़िफ़ है और पाकिस्तान इसके बारे में सोचेगा कि हमने इस पर क्या ऑप्शंस जो है वो रखनी है। अब इसकी जारी बात है, जो भी आप एक फैसला करते हैं, मैं हमेशा ये कहता हूं कि कोई फॉरेन पॉलिसी के हवाले से जिस तरह कोई फैसला होता है तो उसके प्रोज एंड कॉन्स दोनों होते हैं। इसी तरह पाकिस्तान के वर्ल्ड कप खेलने के हवाले से भी जो है, जहां पे ठीक है आप बांग्लादेश को आप सपोर्ट करते, बांग्लादेश के मौक़िफ़ के साथ आप खड़े होते, आप अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराते, वहीं पे इसके कुछ नुकसानात भी आपको उठाने पड़ते, जिसके अंदर जारी बात है माली नुकसानात भी जो है वो शामिल हैं। अब उसके बाद ये हुआ कि जैसी वो मुलाकात खत्म हुई, तकरीबन 4 साढ़े 4 बजे की ये मुलाकात थी जो मोहसिन नकवी साहब और शहबाज शरीफ साहब के दरमियान हुई। उसके बाद मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर ज़राए से लेके ये खबरें जो है वो चलना शुरू हुई कि जनाब पाकिस्तान वर्ल्ड कप में शिरकत कर रहा है। अभी तक उसके बाद जो है वो मोहसिन नकवी साहब का एक्चुअली ये ट्वीट आया। उन्होंने कहा, had a productive meeting with the Prime Minister Mia Mohammad Shehbaz Sharif, briefed him on the ICC matter and he directed that we resolve it while keeping all options on the table. It was agreed that the final decision will be taken either on Friday or next Monday. So यानी एक हफ्ता, अब वो पहले जो बात 24 घंटे की थी वो अब एक हफ्ते तक स्ट्रेच हो गई है कि जुम्मे को या अगले पीर तक जो है वो पाकिस्तान ये फैसला करेगा कि उसने क्या करना है। अब मैं इसके ऊपर अपनी एक जाती राय देना चाहूंगा। ऑब्वियसली आप मेरी राय से खिलाफ कर सकते हैं, अगर आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय देना चाहें तो प्लीज डू गिव योर कमेंट। मेरा ख्याल में पाकिस्तान को ये वर्ल्ड कप खेलना चाहिए। मेरा ख्याल में, मैं हमेशा इस बात पर यकीन रखता हूं कि जिस तरह आप भारत को इस बात पर क्रिटिसाइज करते हैं कि आप सियासत को जो है वो क्रिकेट के मैदान के अंदर लेकर आते हैं, जी हमने हाथ नहीं मिलाना, हमने ट्रॉफी नहीं लेनी, तो आप इस किस्म के इकदाम या इस किस्म के कदम आप मत उठाएं, क्योंकि सारी बात है आपका मौक़िफ़ यह है कि भाई सियासत को पॉलिटिक्स में नहीं आना चाहिए। और अगर इंटरनेशनल अफेयर्स के हवाले से कुछ हो भी रहा है तो इसका मतलब यह नहीं है कि आप फील्ड का जो है बायकॉट कर दें। गो इन द फील्ड, परफॉर्म योर बेस्ट इररिस्पेक्टिव ऑफ द रिजल्ट, लेकिन आपको जाना जरूर चाहिए। अब उसके अंदर ये खबरें भी सामने आई हैं कि हो सकता है कि पाकिस्तान की टीम जो है वो काली पट्टियां बांध के अपने मैचेस खेले, या ये ऑप्शन भी मौजूद है कि आप इंडिया के खिलाफ जो है वो मैच ना खेले, क्योंकि इससे इंडिया को बहुत नुकसान होगा फाइनेंशियली। जारी बात है जब इंडिया और पाकिस्तान खेलते हैं कि बिकॉज देयर अ बिगर कंट्री, बिकॉज देयर अ बिगर इकोनॉमी, तो उसका नुकसान उनको बहुत ज्यादा होता है, हमें भी होता है। ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान को नहीं होता। जब पाकिस्तान और इंडिया का मैच होता है तो उस दिन जो है आप जानते हैं कि जिंदगी जो है वो बिल्कुल मफलूज होकर रह जाती है, तमाम तर फोकस उधर होता है, लोग इकट्ठे होते हैं, रिश्तेदार दोस्त यार वगैरह सारे मिलकर वो मैच देखते हैं। लेकिन जारी बात है इंडिया की आबादी, इंडिया हमसे जो है वो 5 गुना बड़ा मुल्क है, तो जारी बात है उनको भी नुकसान जो है उसके मुताबिक होता है। बट मेरी राय में यह भी नहीं करना चाहिए। मेरी राय में इंडिया के खिलाफ भी आपको मैच हर सूरत खेलना चाहिए। गो एंड ट्राई टू बीट देम, बिकॉज अगर आपने उनको बीट कर दिया तो जस्ट इमेजिन के उसकी कितनी बड़ी जो है उन्हें एम्बैरेसमेंट होगी कि आप इतने बड़े जाइंट को जो आपने गिरा दिया। आपने मुख्तलिफ मतलब इवेंट्स के अंदर ऑलरेडी उनको शिकस्त दी है, तो अंडर 19 के अंदर आपने उनको शिकस्त दी, आपने इसके अलावा और दीगर जो मैचेस हो रहे थे उसके अंदर भी आपने शिकस्त दी है, तो व्हाई नॉट दिस फील्ड एज वेल। सो घबराना नहीं चाहिए और फील्ड का बाइकआउट नहीं करना चाहिए, फील्ड के अंदर जाना। मैं एक स्पोर्ट्समैन हूं और मैं हमेशा यकीन रखता हूं कि खेल के मैदान को जो है वो सियासत से पाक करना चाहिए। अब इररिस्पेक्टिव के फाइनल डिसीजन हो सकता है, अभी तक तो यही आया कि जनाब पाकिस्तान बाइकआउट नहीं करा, गुड, दैट्स वेरी गुड थिंग। लेकिन अगर आगे चल के जुम्मे वाले दिन या पीर वाले दिन तक अगर ये फैसला होता है कि जनाब पाकिस्तान बाइकआउट कर रहा है, तो मेरा ख्याल में गलत फैसला होगा, चाहे वो मोहसिन नकवी साहब की जानिब से हो या वजीर आज़म की जानिब से हो या हमारे वज़ारत ख़ारिजा की जानिब से हो। मेरा ख्याल में स्पोर्ट्स के मैदान का कभी भी बाइकआउट नहीं करना चाहिए। बाइकआउट जो है वो किसी सूरत किसी स्पोर्ट्समैन के लिए अच्छा नहीं होता। मतलब वो 11-12 खिलाड़ी, आखिर उनका क्या कसूर है? मेरा इनमें से कई हो सकता है ऐसे हो जिनकी ड्रीम हो कि हम T20 वर्ल्ड कप खेलें। पाकिस्तान की जर्सी पहन के वर्ल्ड कप में उसको रिप्रेजेंट करना कोई छोटा एजाज नहीं होता, तो आप क्यों उनसे ये अपॉर्चुनिटी लेंगे? आप सियासी महाज के ऊपर, डिप्लोमेटिक अफेयर्स के महाज के ऊपर वहां पर जाके अपनी जंग जरूर लड़ें, लेकिन क्रिकेट के मैदान का मेरे ख्याल में बाइकआउट नहीं करना चाहिए। आपकी क्या राय है? नीचे कमेंट सेक्शन में हमें अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। इसके अलावा जो एक और इंटरेस्टिंग इसी से रिलेटेड एक खबर ये आई थी कि कल एनडीटीवी ने खबर चलाई थी कि जी अगर पाकिस्तान जो है वो बॉयकॉट करता है वर्ल्ड कप का, तो पाकिस्तान की जगह जो है रिप्लेसमेंट भी हो सकती है, पाकिस्तान को जो है वो बायलैटरल सीरीज का नुकसान भी हो सकता है कि पाकिस्तान पे पाबंदी भी लग सकती है, और जनाब हो सकता है कि जो एशियन क्रिकेट काउंसिल है उसकी वजह से भी उसे नुकसान उठाना पड़े। और मतलब मुख्तलिफ किस्म के उन्होंने एक वो जैसे कहना डूम्सडे सिनेरियो जो वो क्रिएट किया हुआ था कि फिर ये हो जाएगा तो वो हो जाएगा। अब उसके ऊपर सीनियर जर्नलिस्ट है फैजान लखानी, स्पोर्ट्स की रिपोर्टिंग जो है वो तब से कर रहे हैं जब से मैं कर रहा था। मतलब वो इतने माशाल्लाह पुराने हैं मेरी तरह, तो 19 साल से माशाल्लाह वो काम, 19 साल से भी ज्यादा उनको हो चुके हैं। तो उन्होंने बड़ी इंटरेस्टिंग बात उन्होंने की कि जी पहली बात तो ये कि बायलैटरल सीरीज जो होती है उसका आईसीसी से ताल्लुक नहीं होता, ये दो मुल्क जो है वो आपस में खेलते हैं। उन्होंने बड़ी तफसील से इसके बारे में बात की। दूसरा उन्होंने कहा कि एशियन क्रिकेट काउंसिल जो है
اس کے اوپر آئی سی سی اپنا اثر استعمال نہیں کر سکتا. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ جناب اس کی وجہ سے ایشین کرکٹ کونسل کو بھی فرق پڑے گا, اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا. دوسرا انہوں نے کہا کہ جناب یہ جو این او سیز ہوتے ہیں کسی بھی پلیئر کے وہ بیسیکلی یہ بھی اس این ڈی ٹی وی کی رپورٹ میں لکھا ہوا تھا کہ جناب این او سیز کے اوپر بھی جو ہے وہ ہوگا کہ جی نو این او سی, اور وہ نو این او سی کا مقصد ہے کہ پی ایس ایل پاکستان سپر لیگ جو ہوتی ہے کرکٹ کی, اس میں فارن پلیئرز کے آنے کے اوپر وہ متعلقہ بورڈ جو ہیں وہ پابندیاں لگا دیں. تو اس پہ بھی انہوں نے کہا کہ اس کا بھی فیصلہ جو ہوتا ہے متعلقہ بورڈز کا تعلق ہوتا ہے, اس کا آئی سی سی سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو انہوں نے ایک کاؤنٹر آرگومنٹ بھی جو ہے سارے معاملے کے اندر دیا ہے. اس کے علاوہ میں نے شروع کے اندر آپ سے بات کی کہ بھارت کے اندر جناب ایک وائرس پھیلنا شروع ہو گیا ہے. اب یہ خبر آئی ہے کہ جناب بیسیکلی بھارت کے اندر ایک نیا وائرس پھیلنا شروع ہو گیا ہے, اور اس سے جو ہے وہ نیپا وائرس جو ہے وہ کہا جا رہا ہے. اور اس کے مغربی بنگال کے ایریا کے اندر جو ہے اب تک 2 نرسز اور ایک ڈاکٹر سمیت 5 افراد جو ہے اس نیپا وائرس میں مبتلا ہو چکے ہیں, اور انتہائی اس وقت نگہداشت کی وارڈ کے اندر جو ہے ان کا علاج اس وقت جاری ہے. بتایا گیا ہے کہ حکام نے کم از کم اب تک 100 افراد کو جو ہے وہ آلریڈی کوارنٹائن کے اندر جو ہے وہ رکھ دیا ہے, قرنطینہ کے اندر کہ, اور حفاظتی تدابیر جو ہے مزید وہاں پہ سخت بھی کر دی گئی ہیں. اور یہ خطرناک وائرس جو ہے وہ 7 فروری کو شروع ہونے والے T20 ورلڈ کپ کے انعقاد سے صرف چند ہفتے پہلے ہی پھیلنا شروع ہوا ہے. اب اگر یہ پھیلنا شروع ہو گیا اور یہ مختلف شہروں کے اندر جانا شروع ہو گیا تو آبویسلی جو دیگر ممالک جنہوں نے اپنی ٹیمیں یہاں پہ بھیجنی ہے بھارت کے اندر, تو وہ کافی حد تک جو ہے وہ کوشن میں آ جائیں گے کہ کیا ہمیں اپنی ٹیم کو یہاں بھیجنا بھی چاہیے اب یا نہیں بھیجنا. بٹ آبویسلی دیز آر ویری انیشل ڈیز, ابھی دیکھتے ہیں کہ ہو سکتا ہے اس وائرس کے اوپر جو ہے قابو پا لیا جائے. اس کے علاوہ ڈان نے ایک بڑا انٹرسٹنگ ایڈیٹوریل جو ہے وہ لکھا ہے, اور انہوں نے خبر یہ دی ہے کہ جناب یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کا جو بورڈ آف پیس ہے جس میں ابھی تک پاکستان جو ہے آلریڈی شمولیت اختیار کر چکا ہے, ہمارے علاوہ 7 دیگر مسلم ممالک بھی ہیں وہ بھی شمولیت اختیار کر چکے ہیں, بھارت نے ابھی تک جو ہے وہ کوئی فیصلہ نہیں کیا ہے. اور ڈیووس کے اندر بھی جو ہے وہاں پہ جس طرح شہباز شریف صاحب گئے ہوئے تھے اور دیگر جو کئی عالمی رہنما ہیں وہاں پہ موجود تھے, بھارت کی وہاں پہ ایبسنسی جو ایبسنٹ لگی ہے وہاں پہ, اس کی بہت بڑی وجہ ہے. اور اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ جو بورڈ آف پیس, اس کو شک ہے, بھارت کو اس بات کا شک ہے کہ اگر یہ بورڈ آف پیس جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے تو کہیں ایکچولی ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ آگے چل کے مسئلہ کشمیر کو اس کے ذریعے حل کرانے کی کوشش نہ کرے, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ویسے اس بات کا کریڈٹ لیتا ہے کہ میں نے 8 جنگیں جو ہے میں نے رکوا دی ہیں, میں نے یہ کر دیا, میں نے وہ کر دیا. تو کہیں وہ کل کو جو ہے وہ اس بورڈ آف پیس کا جو ہے وہ اس کے ذریعے مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کی کوشش نہ کرے, تو اس لیے بہتر ہے کہ اس سے دور ہی رہا جائے. اور اسی وجہ سے اب تک جو ہے وہ انڈیا کوئی ڈیسیجن نہیں لے سکا. لیکن آبویسلی ان کو بھی پتہ ہے اس بات کا کہ اس کے جو ہے وہ نقصانات بھی ہو سکتے ہیں اگر وہ نہیں شامل ہوتا. وہ پہلے ہی امریکہ سے جو ہے وہ کافی دور ہو چکا ہے, پاکستان کافی قریب ہو چکا ہے, تو کہیں اس کا مزید انہیں نقصان جو ہے وہ نہ اٹھانا پڑے. سو ابھی بھی جو ہے وہ اس معاملے کے اوپر وہ سوچ رہے ہیں. اس کے علاوہ جناب مری کے حوالے سے مزید ایک ٹریول ایڈوائزری جو ہے وہ سامنے آئی ہے. برفانی طوفان کی پیشن گوئی ہے اور اگلے 24 گھنٹے جو ہے بڑے امپورٹنٹ ہے, اور اس سلسلے میں کہا گیا ہے کہ جی آج شام سے کل شام تک مری میں شدید برفباری کا امکان ہے. سیاح اور شہری رات کے وقت مری کا سفر کرنے سے مکمل گریز کریں. مری میں درجہ حرارت گرنے سے سڑکوں پر برف کی شیشے جیسی ایک سخت ہے جو ہے وہ بن جاتی ہے. اور ڈی پی او نے کہا ہے کہ برف والی سڑک پر گاڑی کے بریک کام نہیں کرتے, رات کا سفر خطرناک ہو سکتا ہے. اندھیرے اور دھند میں برف ہٹانے والی مشینری کا کام کرنا انتہائی مشکل ہو جاتا ہے. ٹائروں پر سنو چین کے بغیر کسی گاڑی کو مری میں داخلے کی اجازت نہیں ملے گی. ڈی پی او کا کہنا ہے کہ مری روانگی سے قبل گاڑی کا فیول ٹینک فل رکھیں, میکینیکل فٹنس چیک کر لیں, بریک, وائپر, ہیٹر, ڈیفوگرز کا درست ہونا یقینی بنائیں. برف والی سڑکوں پر رفتار کم اور اگلی گاڑی سے 50 میٹر جو ہے وہ آپ دور رہیے, کیونکہ اگر آپ کی بریک نہ لگے تو یہ نہ ہو کہ آپ دوسری گاڑی کے اندر جو ہے وہ جا کے ایکسیڈنٹ کر بیٹھیں. تو یہ تدابیر جو ہے وہ سامنے آئی ہیں. اس کے علاوہ جناب وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پنجاب بھر میں پالتو شیر رکھنے کے قانونی اجازت ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے. شیر کی حکومت میں شیر پالنے کے اوپر جو ہے وہ پابندی لگا دی گئی ہے, اور انہوں نے یہ بیسیکلی ایک 8 سالہ بچہ ہے واجد جس کا بازو ضائع ہو گیا, اس واقعے کے بعد جو ہے یہ سخت ترین نوٹس جو ہے اس کا لیا گیا, اور یہ بچہ جو ہے یہ گنگا رام ہسپتال میں اس پر منتقل کیا گیا ہے, اور اسے جدید بایو میکینک عام لگانے کی بھی وزیر اعلیٰ کی جانب سے ہدایت کی گئی ہے. اور وزیر اعلیٰ مریم نواز نے واقعے کو دانستہ چھپانے, جھوٹ بول کر حقائق چھپانے اور مقامی ہسپتال میں واجد کا بازو کاٹنے پر سخت قانونی کارروائی کی بھی ہدایت کی ہے. مریم نواز نے ننھے واجد اور اس کے والدین سے اظہار ہمدردی اور بچے کی مکمل طبی دیکھ بھال کی بھی انہوں نے ہدایت کی ہے. اس کے علاوہ ایک بڑی ڈفرنٹ قسم کی خبر سامنے آئی, وہ یہ ہے کہ پنجاب حکومت نے تھیٹر اور اسٹیج پرفارمنسز میں استعمال ہونے والے 132 پنجابی گانوں کے اوپر جناب پابندی عائد کر دی ہے. 132 جو غیر اخلاقی, فحش اور زومانے مواد پر مبنی ہے.
یہ پابندی ہر قسم کی اسٹیج اور تھیٹر پرفارمنسز پر لاگو ہوگی، خواہ وہ نجی ہوں یا کمرشل۔ محکمہ اطلاعات و ثقافت کی جانب سے جاری کردہ، محکمہ اطلاعات و ثقافت کا مطلب ہے کہ عظمہ بخاری صاحبہ، جو کہ پچھلے دنوں کئی دفعہ اسٹیج ڈراموں کے اوپر انہوں نے جا کے وہاں پہ چھاپے بھی مارے، تو اب ان کی جو وزارت ہے ان کی جانب سے نوٹیفکیشن آیا ہے۔ ممنوع قرار دیے گئے گانوں کے بول، اشعار اور دھنیں اشتعال انگیز اور تھیٹر پرفارمنس کے طے شدہ SOPs کے خلاف ورزی ہیں۔ نوٹیفکیشن میں واضح کہا گیا کہ یہ پابندی تا حکم ثانی نافذ رہے گی اور اس کی خلاف ورزی کی صورت میں کسی قسم کی جو ہے وہ رعایت نہیں ہوگی۔ پنجاب بھر کے تمام ڈویژنل اور ضلعی آرٹس کونسل کے ڈائریکٹرز، ڈپٹی ڈائریکٹر اور نجی تھیٹرز کے مالکان اور پروڈیوسرز کو سختی سے ہدایت جاری کر دی گئی ہیں۔ ممنوعہ گانوں کی فہرست پر مکمل عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے، یہ بھی اس کے اندر کہا گیا ہے۔ پولیس کی جانب سے ایک علیحدہ اعلان بھی کیا گیا ہے کہ بسنت کے دنوں میں ساؤنڈ ایکٹ سختی سے نافذ کیا جائے گا۔ اونچی آواز میں میوزک سننے یا بجانے والوں کو گرفتار کیا جائے گا تاکہ عوامی امن و امان کو برقرار رکھا جا سکے۔ اب میرا 2-4 پوائنٹس ہیں اس کے اوپر۔ چلیں، آپ نے ان 132 گانوں کے اوپر جو ہے وہ ایکشن تو لے لیا، لیکن کیا مطلب یہ چیک کیا جائے گا کہ ایکچولی ان 132 گانوں کو بنانے والے کون تھے اور ان کو کلیئرنس دینے والے کون تھے؟ ظاہری بات ہے آپ کا ایک عدد سینسر بورڈ بھی تو یہاں پہ موجود ہے نا، تو یہ ساری چیزیں، یہ گانے، یہ فلمیں، یہ سب کچھ سینسر بورڈ کے تھرو ہی گزرتا ہے وہاں پہ۔ تو آخر وہ کسی نے چیک کیا تھا کیا اس وقت جب ان کو کلیئرنس دی گئی تھی؟ اور کیا ایسا ممکن ہے کہ، میں صرف ایک سوال کر رہا ہوں، اس ذہن میں رکھیے گا، میں ابھی اپنی رائے نہیں دے رہا ان گانوں کے اوپر، میں صرف ایک سوال کر رہا ہوں کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک حکومت جو ہے وہ کچھ پرٹیکولر گانوں کو پہلے کلیئر کرے اور اس کے بعد آئندہ آنے والی حکومت جو ہے ان گانوں کو جو ہے وہ بین کر دے کہ نہیں جی اس حکومت کے مطابق یہ ٹھیک تھے، اس حکومت کے مطابق یہ اچھے نہیں ہیں؟ اب مجھے نہیں پتا، آئی ول ہیو ٹو چیک، کیونکہ ظاہری بات ہے میں کلیئر نہیں جانتا اس بارے میں کہ یہ گانے جو ہیں ان میں سے ہو سکتا ہے کئی ایکچولی نون لیگ کی حکومت کے دوران ہی بنے ہوئے ہوں، ایسا بھی تو ہو سکتا ہے نا۔ مطلب جب شہباز شریف صاحب چیف منسٹر تھے، مجھے چیک کرنا پڑے گا کہ کون کون سے ایسے گانے تھے۔ بڑی عجیب سی بات لگتی ہے یہ، لیکن چلیں، اب آپ نے اگر کر ہی دیا ہے تو زیادہ کانسنٹریشن اس بات کے اوپر کیجئے کہ جو آپ کا سینسر بورڈ ہے وہ ایکچولی سینسر بورڈ کے طور پہ کام بھی کرے، اور وہ اگر کوئی ایسے گانے، اور واقعی ہیں، بالکل حقیقت ہے، بڑے زوم آنے گانے، بڑے فحش قسم کے گانے جو ہے بنائے جاتے ہیں، تو ان کے اوپر واقعی پابندی ہونی چاہیے۔ ہماری سوسائٹی جو ہے وہ اس قسم کی چیزوں کو الاؤ نہیں کرتی اور نہ وہ پسند کرتی ہے۔ تو صرف ایک پرٹیکولر، ہاں یہ ضرور ہے، میں ساتھ یہ بھی کہوں گا کہ لوگوں کی انٹرٹینمنٹ کے لیے جو ہے وہ پھر ذرائع بھی موجود ہونے چاہیے کہ جہاں پہ وہ انٹرٹین ہو سکے۔ ہمارے ہاں تو خیر ایک ویسی یہ بات ہے کہ ہماری قوم کے پاس انٹرٹینمنٹ کے ذرائع بڑے کم ہیں، بہت کم ہیں کمپیریٹیولی۔ اگر آپ دوسرے ملکوں میں جا کے دیکھیں تو وہاں پہ انٹرٹینمنٹ کے بہت سے ذرائع ہوتے ہیں، لیکن ہمارے یہاں پہ جو ہے وہ پھر بہت ہی محدود ہیں، تو اس کے لیے بھی جو ہے آپ کو دھیان رکھنا چاہیے۔ اس کے علاوہ جناب انٹرنیشنل کرمنل پولیس آرگنائزیشن انٹرپول، انہوں نے جناب القادر ٹرسٹ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں شہزاد اکبر کے خلاف کارروائی ختم کرتے ہوئے کہا ہے کہ اب وہ کسی بھی انٹرپول نوٹس یا ڈیفیوژن کے تحت جو ہے وہ نہیں ہے۔ سو بیسکلی پاکستان کی جانب سے انٹرپول کے ذریعے شہزاد اکبر کو گرفتار کرنے کے حوالے سے یا اس قسم کی جو بھی کارروائی کرنے کی کوشش کی گئی تھی وہ اب ختم ہو گئی ہے۔ اگر آپ کو یاد ہو، ایکچولی جب یہ سلسلہ سٹارٹ ہوا تھا تو میں نے اس وقت یہ بات کی تھی کہ ماضی کے اندر بھی جو ہے وہ بہت سی حکومتیں انٹرپول کے ذریعے سیاسی حریفوں کو گرفتار کرنے کی کوشش کرتی رہی ہیں، ان کے اگینسٹ ایکشن لینے کی کوشش کرتی رہی ہیں، ہوا اس کا کچھ نہیں۔ تو ابھی بھی جو ہے وہ میں نے اسی وقت بات کی تھی کہ مجھے لگتا نہیں ہے اس انٹرپول کے نوٹسز کے ذریعے جو ہے وہ کچھ ہوگا، اور وہی ہوا ہے کہ انٹرپول نے جو ہے اس کو ختم کر دیا۔ اس کے علاوہ مونس الہی اور زلفی بخاری، ان کے اگینسٹ بھی پاکستانی حکومت نے جو ہے وہ کوشش کی تھی، کوئی حاصل وصول اس کا نہیں ہوا۔ سو وائی گو دیٹ روٹ جس کا ایکچولی کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ سو وہی ہوا ہے کہ انٹرپول کی اس تمام تر کارروائی جو ہے وہ بند ہو گئی ہے۔ اس کے علاوہ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری صاحب جو ہے وہ کل ایک پروگرام میں موجود تھے، اس میں انہوں نے کہا جی اداروں کے خلاف پروپیگنڈا میں پی ٹی آئی ملوث ہے، وادی تیرا میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو رہے ہیں، کوئی بڑا فوجی آپریشن نہیں ہو رہا، فوجی آپریشن ہو تو وفاق کی مداخلت ہوتی ہے، یہاں نوٹیفکیشن صوبائی حکومت کا ہے، دہشت گردی کے معاملے پر پی ٹی آئی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور ہیں، سہیل آفریدی نے عمران خان سے ملنا ہے تو فیصلہ جھیل کام کریں گے، یہ لوگ ملاقات کرنے نہیں ٹک ٹاک بنانے کے لیے جاتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے علاوہ ایک اور خبر جو ہے وہ اکانومی سے ریلیٹڈ ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ آج اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے جناب جو شرح سود ہے اسے برقرار رکھا ہے۔ آج یہ اناؤنسمنٹ جو ہے وہ کی گئی گورنر اسٹیٹ بینک کی جانب سے، اور اگلے 1.5 ماہ کے لیے شرح سود جو ہے وہ 10.5% کے اوپر برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں مانیٹری پالیسی کمیٹی کا اجلاس ہوا، اور اجلاس کے بعد جو پریس کانفرنس ہوئی ہے اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ مانیٹری پالیسی کمیٹی کے مطابق دسمبر میں مہنگائی جو ہے وہ 5.6% رہی ہے، بنیادی مہنگائی 7.4% پر مستحکم رہی، معاشی نمو کی رفتار توقع سے تیز رہی، یہ شرح فسکل ایئر 2026 میں 4.75% کی سطح تک رہنے کا امکان ہے، درآمدات میں اضافے سے تجارتی خسارہ بڑا ہے۔ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ امپورٹس کی وجہ سے جو ہے وہ آپ کا گیپ جو ہے فائنینشیل گیپ بڑھ رہا ہے۔ کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ قابو میں رہا، زر مبادلہ کے ذخائر $16.1 ارب کے اوپر موجود ہے، جو آپ کے پاس جو فورن کرنسی ہے
16 अरब डॉलर के आसपास है। जून तक 18 अरब डॉलर से तजावुज की तवक्को है। निजी शोबे के कर्जों में नुमाया इजाफा जो है वो भी रिकॉर्ड किया गया है। इसके अलावा एफबीआर रेवेन्यू हदफ से कम रहा है, यानी कि एफबीआर भी अपने टारगेट को अचीव नहीं कर सका। 329 अरब रुपए का शॉर्टफॉल का सामना रहा। बैंकों के लिए कैश रिजर्व रेशो 6 से कम होकर 5% करने का अब फैसला किया गया है। रवा माली साल अफरात ज़र की शरह 5 से 7% के हदफ के अंदर रहने की तवक्को है। निजी शोबे के कर्जों में 578 अरब रुपए का इजाफा हुआ है। दिसंबर 2025 में करंट अकाउंट खसारा $244 मिलियन रहा है। इसी सारी चीज में अगर मैं इकोनॉमी के हवाले से बात करूं तो एक और डेवलपमेंट जो आ रही है वो ऑटो सेक्टर के अंदर काफी ज्यादा आ रही है, क्योंकि अब जो है वो कार फाइनेंसिंग निस्बतन बहुत कम सस्ती हो गई है। इसकी वजह से अरबों रुपए की इस वक्त फाइनेंसिंग जो है वो रिकॉर्ड की गई है सिर्फ पिछले साल। और अब जब इंटरेस्ट रेट्स और कम हो गए हैं तो एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि 2026 के अंदर जो है इसमें मजीद जो है वो इजाफा भी होगा। गाड़ियों की रेंजेस भी जो है आप जानते हैं काफी हद तक बढ़ चुकी है। अब इतनी कंपनीज आ रही हैं कि मुझे तो कंपनियों के जो है वो नाम ही याद नहीं रहते। और इकोनॉमी की जहां तक बात हो रही है, वहीं पर रियल एस्टेट के सेक्टर के हवाले से भी एक खबर आपके साथ शेयर करना चाहूंगा कि वहां पे भी काफी हद तक एक अच्छा मतलब रिजल्ट्स जो हैं वो अब आना शुरू हो रहे हैं। ये बताया जा रहा है कि रियल एस्टेट सेक्टर भी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता अब पिकअप करना शुरू हो रहा है। मैंने एक्चुअली रिसेंटली अभी एक इवेंट मैंने जो है वो अटेंड किया। ये इत्तेहाद टाउन का एक इवेंट था और उस इवेंट के अंदर मैंने एक्चुअली एक चीज नोट की कि बहुत बड़ी तादाद में जो प्रॉपर्टी से रिलेटेड डीलर्स वगैरह थे वो लोग वहां पे काफी ज्यादा आए हुए थे। और बल्कि वहां पे हमारे दोस्त वसीम बदामी साहब और वासे साहब वो भी वहां पे तशरीफ लाए हुए थे, उनसे भी वहां पे मुलाकात हुई। तो मुझे खासतौर पर इस इवेंट में इन्वाइट किया गया था जस्ट टू एक्चुअली सी कि व्हाट्स गोइंग ऑन प्रॉपर्टी सेक्टर। आई वांट टू सी, मैं एक्चुअली अभी बल्कि आज ही मेरी एक जो गाड़ियों के एक कंपनी है उनके भी सीईओ से मेरी गुफ्तगू हो रही थी। मैं उनसे पूछ रहा था कि हाउ आर सेल्स गोइंग। अभी पिछले दिन आपको याद होगा हमने एक पॉडकास्ट भी हमने किया था जमाली साहब का जो टोयोटा के सीईओ हैं। तो आई वांट टू हेयर अबाउट डिफरेंट कंपनीज या डिफरेंट सेक्टर्स कि हाउ आर दे परफॉर्मिंग, क्योंकि उनके जरिए आपको बेसिकली पता लगता है। तो ये जो इत्तेहाद टाउन का जो इवेंट था, जो मैंने इसको अटेंड किया, बहुत बड़ी तादाद में वहां पे डीलर्स वहां पे आए हुए थे एंड दे वर सो एक्साइटेड अबाउट व्हाट्स गोइंग ऑन। मतलब उन्होंने कहा कि जनाब ये बेसिकली उनका एक फेज 3 का इत्तेहाद टाउन फेज 3 का कमर्शियल है, उसकी ये लॉन्चिंग थी जिसके ऊपर बेसिकली मुझे मदऊ किया गया था। तो वो लोग मुझे बता रहे थे कि जनाब इत्तेहाद टाउन जो है अब तक कोई तकरीबन 9 प्रोजेक्ट्स 2017 से लेकर अब तक जो है वो ऑलरेडी लॉन्च कर चुका है और 4 प्रोजेक्ट्स जो है वो ऑलरेडी उसको डिलीवर भी कर चुके हैं। और इसके अलावा ये बताया जा रहा है कि 5वां प्रोजेक्ट जो है वो 31 जनवरी को अब ये डिलीवर करने जा रहे हैं। इसके अलावा मतलब वहां पे जो लोग बता रहे थे वो ये थे कि जनाब जो कमिटमेंट्स उनकी जानिब से दी जाती हैं कि जनाब ये हमारा प्रोजेक्ट है, इस डेट तक जो है वो हम इसको कंप्लीट करेंगे, आपको डिलीवर करेंगे। तो या तो वो उन डेट्स तक कंप्लीट हुए या उससे पहले उन्होंने जो है डिलीवर कर दिया। और बल्कि एक प्रोजेक्ट के बारे में वो बता रहे थे कि जनाब वो जो है सिर्फ 2 हफ्ते के अंदर अंदर सेल आउट हो गया। सो अगर इस किस्म के रिजल्ट्स आ रहे हैं या इस किस्म की एक्टिविटी अगर इकोनॉमी के लिहाज से हो रही है, सो मतलब आप ये कह सकते हैं थिंग्स आर पिकिंग अप नाउ आहिस्ता आहिस्ता। आई नो द पेस इज नॉट दैट फास्ट अप टिल नाउ, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जो है वो चीजें बेहतर हो रही हैं। सो अब जिस तरह अभी ऑटो सेक्टर की बात कर रहा था, रियल एस्टेट सेक्टर, ये 2 सेक्टर्स हैं। आपकी इस सिलसिले में क्या राय है? क्या आपको लगता है कि इकोनॉमिक एक्टिविटी जो है पहले से बेहतर हो रही है या आपके ख्याल में वहीं पे स्टैग्नेंट है या मजीद नीचे खराब हुई है? हमें अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। अगली वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।